أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنزلنا من السماء ماء بقدر فأسكناه في الأرض وإنا على ذهاب به لقادرون. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. سلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ہے کہ سورہ مبارک مومنون جو قرآن مجید کا 23 نمبر کا سورہ ہے، اس کی آیت نمبر 18 کی تلاوت کا شرف میں نے حاصل کیا، جس کا ترجمہ یہ ہے: ہم نے آسمان سے ایک خاص مقدار میں پانی برسایا، پھر اسے زمین میں ہم نے ٹھہرایا، اور ہم یقیناً اسے ناپید کرنے پر بھی قادر ہیں. بے قدرین، اہل عرض کی ضرورت کے مطابق آسمان سے پانی نازل ہوتا ہے مجموعی ضرورت کے مطابق، اگرچہ بعض اوقات کسی خاص شخص یا علاقے کے لیے بے قدرین نہیں ہوتا. فاس کرنا ہو فی الحال، پھر ہم نے اس پانی کو زمین میں ٹھہرا دیا. اس سے یہ بات واضح ہو گئی کہ قرآن نے 1400 سال پہلے بتا دیا کہ زیر زمین آبی ذخائر کا تعلق بارشوں سے ہے، جبکہ انسان کو اس حقیقت کا علم بہت بعد میں ہوا. وَإِنَّ عَلَى ذَهَابٍ بِهِ لَقَادِرُونَ، اگر یہ پانی زمین میں ٹھہرایا نہ گیا ہوتا تو زمین خشک ہو جاتی. دوسری جگہ فرمایا: قُلْ أَرَأَيْتُمْ إِنْ أَصْبَحَ مَاؤُكُمْ غَوْرًا فَمَنْ يَأْتِيكُمْ بِمَاءٍ مَعِينٍ. یہ سورہ ملک ہے، قرآن مجید کا 67 نمبر کا سورہ ہے. اس کی آیت نمبر 30 میں ارشاد ہوا کہ کہہ دیجئے، بتلاؤ کہ اگر تمہارے پانی زمین میں جذب ہو جائے تو کون ہے جو تمہارے لیے آب روان لے آئے. نہی عن المنکر کا فرض ادا نہ کر سکنے کی کچھ وجوہات ہوتی ہیں. اگر نماز لوگوں کے ان دوسرے امور کے لیے مضر ہوتی جو وہ اپنے مال و جان کے ذریعے انجام دیتے ہیں تو وہ اسے چھوڑ بھی دیتے، جس طرح انہوں نے اعلیٰ و افضل فریضہ کو چھوڑ دیا. یہ حضرت امام محمد باقر علیہ السلام کی حدیث سے فوق کافی ہے. اور جن نمبر 4 میں ہے، ان دوسرے امور کے لیے جو وہ اپنے مال اور اولاد کے ذریعے انجام دیتے ہیں تو وہ اسے بھی چھوڑ دیتے، جس طرح انہوں نے مکمل ترین اور افضل ترین فریضہ کو چھوڑ دیا ہے. دو قسم کے نشے نے تمہیں مدہوش کر دیا ہے، ایک زندگی سے محبت کے نشے نے اور دوسرے جہالت سے محبت کے نشے نے. اسی لیے تو تم نہ امر بالمعروف کرتے ہو اور نہ ہی نہی عن المنکر. یہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کنز العمال میں. مومنین کی صفات، کیونکہ سورہ مومنون کی آیات کی تشریحات اور تفسیر بیان ہو گئی ہے، اس لیے میں عرض کر رہا ہوں کہ نماز میں خشوع کرتے ہیں، بیہودہ باتوں سے پرہیز کرتے ہیں، زکوٰۃ دیتے ہیں، اپنی شرمگاہ کی حفاظت کرتے ہیں، اور عہد و پیمان اور امانت کی رعایت کرتے ہیں. نماز کے خصوصاً پابند ہوتے ہیں. سورہ مبارک مومنون کی آیت نمبر 1-9 میں ارشاد ہوا: قد افلح المؤمنون الذین هم فی صلاتهم خاشعون والذین هم عن اللغو معرضون والذین هم للزکاۃ فاعلون والذین هم لفروجهم حافظون والذین هم لاماناتهم وعهدهم راعون والذین هم علی صلاتهم یحافظون. بے شک مومنین فلاح پا گئے جو اپنی نماز میں خشوع کرنے والے ہیں، بیہودہ و بیکار باتوں سے پرہیز کرنے والے، زکوٰۃ ادا کرنے والے، اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرنے والے، اپنی امانتوں اور عہد و پیمان کا لحاظ رکھنے والے، اور اپنی نمازوں کی حفاظت کرنے والے ہیں. مومنین ایک دوسرے کے مددگار ہوتے ہیں، امر بالمعروف و نہی عن المنکر کرتے ہیں اور نمازیں قائم کرتے ہیں. اس کا ذکر سورہ توبہ جو قرآن مجید کا 9 نمبر کا سورہ ہے، اس کی آیت نمبر 71 میں ہوا: والمؤمنون والمؤمنات بعضهم اولیاء بعض یامرون بالمعروف و ینہون عن المنکر و یقیمون الصلاۃ و یؤتون الزکاۃ. مومنین و مومنات ایک دوسرے کے ولی اور دوست ہیں، یہ سب ایک دوسرے کو امر بالمعروف و نہی عن المنکر کرتے ہیں اور نماز قائم کرتے ہیں اور زکوٰۃ ادا کرتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.